بسم الله الرحمن الرحیم. دیکھ سکتے ہو ناظرین آج میں کلیان شریف آیا ہوا ہوں تو بہت اچھے اونٹے ہیں سامنے سامنے جڑے کے تو ماشاءاللہ چلو آج عمران اگے جلا سامنے آ جاتے ہیں. اچھا ماشاءاللہ کے بھی جاتے ہیں دکھاتے ہیں سامنے سامنے تو کیا بھائی سامنے ٹھیک ہو ٹھیک ہے. ہاں میرا ملو نا.